साथियों, अकरम खान आज के प्रोग्राम अकरम खान के साथ हाज़िर है। और साथियों, मैंने जैसा कि पहले भी आपको बताया हुआ है कि मेरी हमेशा कोशिश रही है कि इस प्रोग्राम के तहत आपकी मुलाकात ऐसे दोस्तों से करवाऊं जिन्होंने न सिर्फ अपनी ज़ात के लिए, अपने माशरे के लिए, बल्कि पाकिस्तान के लिए जिन लोगों ने ख़ासी खिदमात अंजाम दी हैं, उनका तारफ़ आपसे पेश करूं। तो आज इसी सिलसिले में मुझे मेरे एक दोस्त, सीनियर दोस्त मुमताज़ अहमद ख़ान, जो कालाबाग डैम के डायरेक्टर भी रहे हैं, उन्होंने कालाबाग डैम पे खासा काम किया है, उन्होंने एक नशस्त तरतीब दी हुई है। तो मैं उस नशस्त में जो एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ आज इस फंक्शन में बैठेंगे, उनका नाम है तहा कुरैशी। तहा कुरैशी बेसिकली 444 गाँव बे फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। 8वीं तक उन्होंने वहाँ तालीम हासिल की, फिर वो मुल्तान शिफ्ट हो गए और मुल्तान के मुख्तलिफ़ कॉलेजों में FSc, BSc और यहाँ से पढ़ते हुए वो UK में शिफ्ट हो गए। UK में जाके उन्होंने MBA किया। इसके बाद वहाँ के मुख्तलिफ थिंक टैंक्स में उन्होंने कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। उनका अपना भी थिंक टैंक है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो उन्होंने तारुफ इंग्लिस्तान में या बाकी ममालिक में पेश किया है, वो न सिर्फ एक स्कॉलर के तौर पर है, बल्कि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के MBEE हैं, मेंबर ब्रिटिश एम्पायर हैं। और मलका एलिज़ाबेथ, जिनका चंद दिन पहले इंतकाल हो चुका है, उन्होंने इनको बेजस से भी नवाजा है और ये उनके ख़ास सफ़ीर होते हैं और ये वहाँ रहकर हमारी जो खिदमत कर रहे हैं और पाकिस्तान को जो नुमाया मुकाम दे रहे हैं, वो आज पेश खिदमत है। तो इस प्रोग्राम में मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि प्रोफेसर साहब ने इंग्लिस्तान में जाकर न सिर्फ तालीम पर बल्कि एंटी टेररिज्म सरगर्मियों पर एक सैर हासिल बहस भी की है और इसको काउंटर भी किया है। इसके अलावा कादियानियत पे उन्होंने बहुत एक बड़ी मुफस्सल किताब लिखी है। इसके अलावा इन्होंने एक किताब अपनी आवृत्ति के नाम से भी लिखी है, जिसमें उन्होंने अपना सफ़र जो 444 गाहबे से इंग्लिस्तान तक का तय किया है, उसमें इन्होंने बहुत तफसील से रोशनी डाली है। साथियों, मैं उस तकरीब में ले जाने से पहले आपको बता दूं कि इस तकरीब का चूँकि इनेकाद हमारे सीनियर दोस्त जनाब मुमताज़ अहमद ख़ान साहब, जो के साबिक डायरेक्टर कालाबाग डैम रहे हैं और कालाबाग डैम पे उनका बहुत गौर फ़िक्र है और उन्होंने बहुत कुछ लिखा है, बोला है, वो इंशाल्लाह मैं किस दिन इस प्रोग्राम में उनसे आपकी मुलाकात भी कराऊँगा। लेकिन पहले चूँकि आज हमारे प्रोग्राम का ख़ास मौजू सिर्फ तहा कुरैशी साहब हैं, जिन्होंने मुल्तान से और लंदन तक का जो सफ़र तय किया है एज ए स्कॉलर, और जो कारहाय नुमायाँ वो वहाँ अंजाम दे रहे हैं। ये कई यूनिवर्सिटीज़ के विजिटिंग प्रोफेसर हैं और ट्रस्टीज़ भी हैं और फिलैंथ्रोपिस्ट हैं और मैं समझता हूँ इन्होंने 4 किताबें लिखी हैं और ये इसका तारफ़ मुमताज़ ख़ान साहब कराएँगे। लेकिन मैं बता दूं कि आज के इस प्रोग्राम में पहले मैं आपको इनकी चंद एक फ़ोटो दिखा दूं जो मलका एलिज़ाबेथ के साथ, चार्ल्स के साथ हैं और वो आप देख लें। और इन यहाँ से आप नज़र आ रहा होगा आपको कि अल्लाह ताला ने इनको कितना मुकाम अता किया है कि ये एक छोटे से मुल्क से बड़े मुल्कों में जाकर इतना कदावर शख्सियत बन गए हैं कि हमारे लिए इनका नाम एक सनद के तौर पर याद रखा जाएगा। और साथियों, इसके अलावा मैं बता दूं कि चूँकि आज की नशिस्त में हमारे लाहौर से प्रोफेसर इश्तियाक गुंदल साहब भी आए हुए हैं और यहाँ से मुल्तान से काफ़ी सारे दोस्त हैं हमारे, ख्वाजा सलीम आसिफ साहब जो साबिक चीफ कमिश्नर रहे हैं, आजकल वो एडवाइज़र टू वफाकी इंश्योरेंस हैं। और इसके अलावा यहाँ मेरे दोस्त हैं आमिर शहजाद साहब हैं, मोहसिन शाहीन साहब हैं, प्रोफेसर इरफान साहब हैं, हनीफ चौहान साहब हैं। और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि इसके आपके आज के प्रोग्राम के साथ साथ इनके नीचे इनके नाम भी लिख दूं ताकि आपको याद रहें। और साथियों, मैं बता दूं आपको कि ये 2 किताबें इन्होंने लिखी हैं, एक अपनी सवाने उमरी पे लिखी है और एक इन्होंने जो कादियानिज़्म के ऊपर लिखी है। इस पे इन्होंने बड़ा रिसर्च वर्क किया है। तो मैं समझता हूँ कि आज के प्रोग्राम से पहले, शुरू करने से पहले, जो इश्तियाक गुंदल साहब ने हमारे दिलों को गरमाया है अल्लामा इकबाल के कलाम के साथ,
تو وہ پیش خدمت ہے. اس کے بعد ممتاز صاحب طاہا قریشی صاحب کا تعارف کرائیں گے اور پھر طاہا قریشی صاحب اپنی کتابوں کے بارے میں کچھ بتائیں گے. تو چلیے میں آپ کو اشتیاق گوندل صاحب سے ملواتا ہوں. اس نظم میں 2 اشعار ہیں. ایک کا تعلق قرآن مجید سے ہے. علامہ اقبال نے یہ نظم اللہ کو مخاطب کر کے لکھی اور یہ فرمایا کہ ذرا سا تو دل ہوں مگر شوق اتنا. واہ. ذرا سا تو دل ہوں مگر شوق اتنا وہی لن ترانی سنا چاہتا. لن ترانی قرآن میں آیا جب حضرت موسیٰ نے کہا کہ اے اللہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں تو کوئی دور سے آواز آئی لن ترانی یا موسیٰ، اے موسیٰ آپ ہمیں دیکھ نہیں سکتے. اقبال کہہ رہے ہیں کہ ذرا سا تو دل ہوں مگر شوق اتنا وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں کہ موسیٰ کی طرح مجھے چلو یہی کہہ دے. خدا سے حسن نے ایک روز یہ سوال کیا یہاں میں کیوں نہ تو نے مجھے لازوال کیا. ملا جواب کہ تصویر خانہ ہے دنیا، شب دراز عدم کا فسانہ ہے دنیا. ہوئی ہے رنگ تغیر سے جب نبود اس کی وہی ہنسی ہے حقیقت زوال ہے جس کی. کہیں قریب تھا یہ گفتگو قمر نے سنی فلک پہ عام ہوئی اختر سحر نے سنی. سحر نے تارے سے سن کے بتا دی شبنم کو فلک کی بات بتا دی زمین کے محرم کو. بھر آئے پھول کے آنسو پیام شبنم سے. بھر آئے پھول کے آنسو پیام شبنم سے. کلی کا ننھا سا دل خون ہو گیا غم سے. چمن سے روتا ہوا موسم بہار گیا. شباب سیر کو آیا تھا سوگوار کے. سب سے پہلے تو میں محترم جناب طاہا قریشی صاحب کا اور باقی تمام دوستوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. طاہا قریشی صاحب کے متعلق میرے خیال میں ان کا تعارف اتنا ہی بہت ہے کہ ملکہ برطانیہ نے انہیں ممبر برٹش امپائر کا ٹائٹل یا اعزاز بخشا ہے دیا ہے. اور وہ جو اعزاز ہے اس کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کا انٹر کمیونٹی ہارمنی پر ان کا جو کام ہے یہ اس کے اعتراف میں ان کو یہ اعزاز دیا گیا ہے. اور ویسے تو مختصراً میں یہ کہوں گا کہ طاہا قریشی صاحب پاکستان کے وہ چلتے پھرتے سفیر ہیں پوری دنیا میں. صرف برطانیہ میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں انہوں نے شمال سے لے کر جنوب تک اور مشرق سے لے کر مغرب تک سفر کیے ہیں اور دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں کے ساتھ انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں. اور یہ ہماری پہچان ہے. پاکستان کا سافٹ امیج جو ہے وہ طاہا قریشی صاحب اس کے نمائندہ ہے. اور ہمیں فخر ہے اس بات کا کہ ان کا تعلق اس دھرتی سے ہے، ملتان سے ہے، ہمارے سرائیکی وسیب سے ہے. ابھی یہ پچھلی دفعہ بھی آئے تھے تو یہ ابھی افغانستان میں ابھی بات چیت ہو رہی تھی وہاں، یعنی طالبان کی ابھی جنگ جاری تھی تو یہ افغانستان گئے تھے. اور یہ جو وہاں امن ہوا ہے وہاں انہوں نے اس وقت کی جو حکومت تھی اشرف غنی صاحب اور وہ عبداللہ کرزئی ان کے ساتھ انہوں نے ملاقاتیں کی اور طالبان کے لیڈروں کے ساتھ بھی انہوں نے ملاقات کر کے یہ جو ریکنسیلیشن ہوئی ہے اس میں ان کا بھی ایک حصہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ اس فتنے پر طاہا قریشی صاحب موجودہ دور میں جو جتنی خلوص سے اور جتنے عزم سے یہ کام کر رہے ہیں اس فتنے کا تدارک کرنے کے لیے، اس کا توڑ کرنے کے لیے میں نے کسی عالم کو
किसी पाकिस्तानी को नहीं देखा जितनी अज़्म और जितनी मेहनत के साथ। और मैं हैरान हूँ, ये हैरत जो है वो इस बात पर है कि आप जानते हैं कि ये कादियानियत का जो फितना है ये अंग्रेज़ का पैदा करता है, ये अंग्रेज़ की सरपरस्ती में ये फितना चल रहा है, अमेरिका और बरतानिया की सरपरस्ती में ये फितना चल रहा है। सबसे पहले तो मैं मुमताज़ खान साहब का शुक्रगुज़ार और मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब ख्वाजा सलीम आसिफ साहब, सिद्दीकी साहब, डॉक्टर इमरान साहब पंजाब यूनिवर्सिटी से तशरीफ़ लाए हुए हैं, शाहीन साहब तशरीफ़ फरमा है, सलमान मुबारक साहब तशरीफ़ फरमा है, और हमारे आज की मजलिस के मेहमान खुसूसी जनाब प्रोफेसर डॉक्टर इश्तियाक गोंदल साहब तशरीफ़ फरमा है पंजाब यूनिवर्सिटी से। मैं ये खुसूसी तौर पर लाहौर से मुल्तान तशरीफ़ लाया। कल हमारा बहावलपुर यूनिवर्सिटी में इस्लाम एंड वेस्ट पर एक सेमिनार भी है इंटरनेशनल, उसमें हम दोनों इंशाल्लाह शिरकत करेंगे। जनाब बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, और जब आपका भी शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और इस पर जो है गुफ्तगू का मौका मिला। और आज हमारे दोस्त जो हमारे सामने जो इसकी वीडियो बना रहे हैं, ये भी हमारे एक मुअज़्ज़ज़ दोस्त हैं, मैं उनका भी शुक्रगुज़ार कि वो भी तशरीफ़ लाए और ये इन लम्हात को उन्होंने कैमरे की आँख में वो बंद कर दिया। देखिए जी, मैं सबसे पहले तो इस किताब से शुरू करता हूँ। ये है मेरी ऑटोबायोग्राफी, ताहा कुरैशी साहब जनाब देख रहे हैं आप, मुनफ़्फ़िर फीस मौजूद है। ये है माई जर्नी फ्राम चक 444 टू बकिंगम पैलेस। ये चक 444 मेरा गांव है जहाँ मैं टाट पे बैठ के पढ़ा करता था और वहाँ की नहरों में नहाया करता था। वहाँ के जो स्कूल थे वहाँ तालीम हासिल की, तो उस स्कूल ने मुझे वो फाउंडेशन दी। 8वीं के बाद मैं यहाँ आ गया, तो उसके बाद यहाँ मुल्तान के स्कूलों में मेरी या फाउंडेशन को मज़ीद इस्तेहकाम मिला और हमारे इंग्लिश के मेरे उस्ताद मोहतरम ज़ाती तौर पर जनाब ख्वाजा सलीम आसिफ साहब, इन्होंने उस फाउंडेशन में प्रॉपर जो है वो कंक्रीट भरी और लेटर वगैरह को डाला ताकि उसको जो है अच्छी तरह से मजबूत करके फिर बरतानिया के इमामों तक पहुँच जाए। पाकिस्तान और इस्लाम को बग़ैर किसी कंप्रोमाइज़ के, अक्सर लोग अपने मज़हब को, अपने मुल्क को, अपनी कौमियत को कंप्रोमाइज़ कर देते हैं ताकि हमें एक आला मानों में कोई रसाई मिले। अल्लाह के फजल करम से वहाँ मैंने बड़े ही पुरवकार तरीके से पाकिस्तान के मुताबिक कॉन्फ्रेंसेस भी की, काउंटर रेडिकलाइजेशन, डी रेडिकलाइजेशन, रिहेबिलिटेशन ऑफ द टेररिस्ट, काउंटर टेररिज्म, इस पर अल्हम्दुलिल्लाह काम भी किया है। और बैनुल अक़वामी जो हमारे मज़ाहिब हैं उनके अंदर भी हम आगे पैदा की है। और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस पाकिस्तान के ऊपर, जिसमें स्टीवन कोहन जैसे प्रोफेसर और प्रोफेसर अनाटोल लीवन जैसे लोग वो आते थे, तो उससे पाकिस्तान का नाम बेहतर। ये तो एक ही किताब। असल जो जिसका किताब का तारुफ करवाना है वो है जी ये अहमदिज़्म और रिलीजियो सोशो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव इन द यूके पाकिस्तान कॉन्टेक्स्ट। और इतना ये डिफ़िकल्ट टॉपिक कि 2018 में मुझे जब हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहू रिटायर्ड जस्टिस जो हैं, उन्होंने जब ये कहा कि ताहा साहब इस मौजू पर कोई किताब लिखें, क्योंकि कोई इंग्लिश में हमें मिल नहीं रही ऐसी चीज़ पे, तो फिर मैंने 4 साल इस पर रिसर्च लगाए तो की है जी। और मैं ममनून हूँ, आप ये देख रहे हैं कि शेख ज़ायद इस्लामिक सेंटर यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब लाहौर, इन्होंने इसको पब्लिश किया। और दूसरी जो मेरी जो माई जर्नी किताब है, इसको भी अगर आप देखेंगे तो इसको भी यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब ने पब्लिश किया है, जिस पर मैं वहाँ के वाइस चांसलर, मैं वहाँ इस्लामिक डिपार्टमेंट के डीन और हेड ऑफ द डिपार्टमेंट और जो प्रोफेसर गोंदल साहब, इश्तियाक गोंदल साहब की जो टीम है, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने बड़ी तवज्जो के साथ इस कमेटी ने इन बुक्स को प्रॉपरली रिव्यू किया है। और जो इसमें उन्होंने कोई थोड़ा बहुत कोई झोल देखा, जहाँ कहीं को गैप्स देखे, वो उन्होंने आइडेंटिफाई किए। और अब इसकी APA रेफरेंसिंग करके बाकायदा साइटेशन है, हर कोटेशन जिसको दिया गया है और फिर रेफरेंसिंग हुई। तो
تو یہ کتاب اب ایک ریسرچ ورک ہے، یہ یوں کیسے کتاب نہیں لکھتی گئی۔ تیسری بات یہ ہے جی کہ اس کتاب کو لکھا کیوں گیا ہے؟ لکھا اس لیے گیا ہے کہ پاکستان کی جو بیرونی ممالک میں ڈیمونائزیشن ہو رہی ہے اور پاکستان کی ایگزسٹنس کو جو تھریٹس پیش کی جا رہی ہیں، پاکستان کی جو آئیڈیالوجیکل باؤنڈریز کو جو تھریٹس پیش ہے اس وقت، ان کا سلوشن پہلے سو تھریٹس سے آگاہ کیا ہے، پھر اس کے سلوشنز کی طرف بھی توجہ دی گئی ہے کہ ہماری وزارت خارجہ، ہمارے ارباب اختیار و اقتدار اور ہماری عوام الناس، ان کی اس وقت کیا توجہ کس طرف ہونی چاہیے اور ان کی ایکٹیویٹیز اور آبجیکٹیوز ان کو کیا سیٹ کرنے چاہیے کہ اس تھریٹ سے نکلا جا سکے۔ اب تھریٹس کیا ہیں؟ تھریٹس یہ ہے جی کہ انڈین لابی وہاں کی دوسری ایجنسیوں کے ساتھ بھی مل کر قادیانیوں کو آگے رکھ کے مختلف رپورٹس شائع کرتی ہے جو کہ پاکستان کے خلاف ہوتی ہے، اور یہ 2010 سے ایک انہوں نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ ویسے تو 1984 میں جب مرحوم صدر ضیاء نے ایک پینل کوڈ میں تبدیلی کی، جب آرڈیننس آیا 1984 کا، تو اس وقت مرزا طاہر صاحب جو ان کے اس وقت کے جو ان کے صدر تھے یا امیر تھے یا ان کے سکسیسر تھے مرزا صاحب کے، تو ان کے نکل جانے کی وجہ سے یہاں سے انہوں نے جا کر پاکستان کے خلاف خوب پروپیگنڈا کیا ہے، اور اپنی پولیٹیکل اسائلم سسٹم کو مضبوط بنانے کے لیے اور اس کے لیے گراؤنڈز بنانے کے لیے وہ پاکستان کے خلاف ایسے وہ مواد مہیا کرتے ہیں ویسٹرن کنٹریز کو کہ پھر وہ منفی مواد جو ہے ایف اے ٹی ایف کو بھی سپورٹ کرتا ہے، یونائیٹڈ نیشن کو چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر گرفت کرے، وہی مواد پھر یورپین یونین کو جاتا ہے، تو وہی مواد پھر برطانیہ میں آتا ہے، یونیورسٹی کو جاتا ہے کہ پاکستان کی پوری دنیا میں بدنامی ہو، تضحیق ہو، توہین ہو، اور یہ کہا جائے کہ پاکستان میں کسی بھی طرح سے لا اینڈ آرڈر نہیں ہے، رول آف لا نہیں ہے، پاکستان میں مائنورٹی کی پرسیکیوشن ہو رہی ہے، پاکستان میں رائز آف انٹرسٹ ایکسٹریمزم۔ اب یہ بات میں نہیں کہوں گا۔ ایک رپورٹ اگست 2020 میں آئی تھی، سفوکیشن آف دی فیتھفل، رائز آف انٹرنیشنل ایکسٹریمزم اینڈ پرسیکیوشن آف مائنورٹیز۔ اٹ از اسپانسرڈ بائی دی اسٹیٹ آف پاکستان۔ یہ اس کی جو چیئر پرسن ہے، انہوں نے اپنے جو ریمارکس دیے ہیں کنکلوژن میں، وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ آف پاکستان از انوالوڈ ان دی پرسیکیوشن آف مائنورٹی اینڈ رائز آف انٹرنیشنل ایکسٹریمزم۔ اب اس رپورٹ کی بیس پر پھر کیا ہوا؟ انہوں نے یہ جو ریکمنڈیشنز دی کہ ہر پاکستان کی ایڈ کو، ہر پاکستان کی سپورٹ کو قادیانیوں کے حقوق کے ساتھ منسلک کر دیا گیا۔ گویا کہ ایک کوریلیشن ہے اس سفوکیشن فیتھفل رپورٹ میں، پھر برطانیہ کا اس میں ان کو ڈالنا، اس میں جو ہائی رسک کنٹریز ہیں۔ پھر یورپی یونین نے کیا کیا ہے کہ پاکستان کے خلاف 600 کے قریب پارلیمنٹیرینز یا یورپین انہوں نے قرارداد پاس کر دی کہ پاکستان کا جی ایس پی پلس اسٹیٹس، جس سے پاکستان کے تاجروں کو، ٹریڈسمین کو، پاکستان کی انڈسٹری کو ایک ٹیکس ریلیف ملتا ہے، کمپٹیشن میں جا کر وہ پھر آگے کمپیٹ کر سکتے ہیں، وہ ان کو ایک ایڈوانٹیج مل جاتا ہے، اپر ہینڈ مل جاتا ہے کہ ان کو ٹیکس ریلیف ملتا ہے کہ نوجوانوں کی تعلیم، ان کی ترقی، ان کی مختلف چیزوں پر وہ پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے۔ تو اب اس بک میں ہم نے پہلے تو ریلیجیو سوشیو پولیٹیکل اسپیکٹ کو بیان کیا ہے۔ ریلیجیو اسپیکٹ کیا ہے کہ یہ ان کے ریلیجیس اسپیکٹ کو میں نے قادیانیت، اس کے بعد اس کو کرسچینٹی کے اوپر ایک جارے کی طرح دکھایا ہے ان کے حوالہ جات سے۔ مثال کے طور پر مرزا صاحب کہتے ہیں کہ سارے پادری دجال ہیں، یہ حملہ ہے نہیں، ان کے مذہبی لیڈرشپ پر حملہ ہے۔ مرزا صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی جو عیسیٰ علیہ السلام تھے، نعوذ باللہ، ان کی نانی اور دادیاں بدکار عورتیں تھیں، یہ ان کے پرسنالٹیز پر حملہ ہے۔ پھر وہ مرزا صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی جو عیسیٰ علیہ السلام تھے یہ جھوٹ بولتے تھے، نعوذ باللہ، شراب بھی پیتے تھے، اور جو ہے بدکار عورتوں سے اپنے ساتھ نماز بھی کروا لیتے تھے۔ تو یہ ان کی ایک روحانی جو فگر ہے، اپنی جو لیڈرشپ ہے، اس پر
جارحانہ حملہ ہے. پھر انہوں نے کیا کیا کہ کہہ دیا کہ جی میں ہی مریم بنا, مریم سے پھر میں ہی پیدا ہوا, میں عیسیٰ ہو گیا, اب میں عیسیٰ ہوں اور عیسیٰ سے بہتر ہوں, میں مسیح موعود ہوں. جو مجھے مسیح موعود نہیں مانتا, مردہ عیسیٰ کو چھوڑ دو, مجھے ہی مانو. مردہ حسین کو چھوڑو, مجھے, میں حسین 100 حسینوں سے بہتر ہوں. تو اس طرح انہوں نے عیسائیت پر بھی حملہ کیا اور اسلام پر بھی حملہ کیا. تو میں نے پھر قادیانیت کو عیسائیت اور اسلام کے ساتھ اس طرح جارے کے طور پر باقاعدہ حوالہ جات سے دکھایا ہے. تو اب اس کے مطابق یہ اب کتاب لکھی گئی ہے. میں جناب سجرانی صاحب کے پاس بھی تھا, ان سے بھی اس پر بات کی ہے. میں وزیر اعلیٰ صاحب سے مل رہا ہوں, پہلے بھی جو یہ اسپیکر تھے اسمبلی کے, ان سے ملا تھا. وزیر خارجہ شاہ محمود صاحب سے ملا تھا, حسن قاسم صاحب سے ملا تھا. ان کو بتایا تھا کہ جی یہ پاکستان کے خلاف یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے, تو اس کو روکا جائے. حقیقت یہ ہے جی کہ دنیا تو یہ سمجھتی ہے کہ یہ کوئی ایک ڈیلیوڈڈ ڈیلیوڈڈ یہ پرسن تھا. ایک کرسچین نے ان کو یہ پوچھا, مرزا صاحب کو مل کر آئے جا کے ان کا اسٹیٹمنٹ ہے اس کے اندر, کہ جی آپ نے جو دعویٰ جات کیے ہیں, کیا آپ کو یہ جو بیماری ہے اس بیماری سے پہلے کیے تھے یا اس بیماری کے بعد کیے ہیں؟ گویا کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ بندہ بیمار ہے ذہنی طور پر, اس لیے ایسے ہی جو ہے وہ دعوے کرتا. لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑی تحریک کار فرما ہے. There are very serious objectives to be achieved. One, to divide the Muslim nation. Second, اس کا جو پاکستان اسلامک ورلڈ کے اندر جو ایک ہوتا ہے نا جی اسپوکس, یہ جو اسپائز ہوتے ہیں, ایجنسیز ہوتی ہیں, انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتے ہیں, تو ان کا نام ہے محمد علی, محمد خان, ساجد شاہ, تدبیر حسین, ایسے ہی نام ہے نا جی. اچھا, اب یہ ایزیلی ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, اور یہ پھر پاکستان کے خلاف پرٹیکولرلی, آپ نے سنا ہوگا نا ڈاکٹر عبدالسلام کا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے کیا کہا تھا؟ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے کہا تھا نا جی کہ یہ ڈاکٹر عبدالسلام ہمارے ایٹامک انرجی کمیشن جو تھا اس کے خلاف سپائنگ کرتا تھا, جا کے بیرون ممالک کو جا کے بتاتا تھا. تو جو جناب بھٹو صاحب تھے ان میں لاکھ خامیاں ہوں گی. میں تو کہتا ہوں کہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایک بہت بڑا اللہ کا ایک ولی تھا, جس سے اللہ تعالیٰ نے یہ کام لے لیا کہ میں اور آپ سے بھی لے سکتا تھا, لیکن اللہ نے کس کو چنا؟ بڑے بڑے لوگ بیٹھے تھے اس وقت صاحب جی, بڑے بڑے لوگ بیٹھے تھے. اللہ نے ذوالفقار علی بھٹو شہید سے یہ کام کیا.